ہے ہوئی صاحب سہ فوڈ سپلائز ڈپارٹمنٹ چہ کامہ ست مطمئن یہ سرکار آج کوشش کرم ریٹس ات متعلق چھ مطمئن مطمئن ہاتھ پہ یتھے یوت چھ دمو کاپریٹ گورمنٹ کریا کاپریٹ سہ گو یہ تل ہوتا تہ کٹ ات گئی کنڈے گوب ونکس چھنا ونکس ات پہ تہ بڑھو کنڈ تہ حاضر ریٹس تہ سرکاری حسابس برابری چھا ٹھیک گو سرکار ریٹ اچھا ریٹ زا پانچ نمت زا پانچ نمت ون حظ الطاف صاحب کیا ریٹ شیپ دلہ وول تر دہ شیپ بینر کراس تر دہ شیپ بکروال زا پانچ نمت شیپ کشمیری زا پانچ نمت گوٹ زا پانچ نشانہ لگا گورنمنٹ کی ریٹ ہے تو